إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين الحمدللہ آج 14 اکتوبر 2017 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 270 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ لقمان کور کرنے جا رہے ہیں. سورہ لقمان بھی مکی سورت ہے اور قرآن حکیم میں اس کا نمبر ہے 31 اور اس میں حکیم لقمان رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے ایک سمجھ لیں برگزیدہ ہستیوں میں سے ایک ہستی تھے, پیغمبر تو نہیں تھے اور نہ ہی کسی پیغمبر کی صحبت میں رہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں حکمت ایسی عطا فرمائی تھی, دانائی ایسی عطا فرمائی تھی کہ اس کی برکت سے وہ حق تک پہنچ چکے تھے, توحید تک پہنچ چکے تھے. کیونکہ اگر وہ کسی پیغمبر پر ایمان لائے ہوئے ہوتے تو جب وہ اپنے بیٹے کو اسی صورت میں ان کی نصیحتیں نقل ہوئی ہیں کرتے تو پیغمبر کی پیروی کا حکم ضرور دیتے, یا پھر اپنی پیروی کا حکم دیتے اگر وہ خود پیغمبر ہوتے. بہرحال حکیم لقمان کے تعارف کے اعتبار سے اور حکیم لقمان کی جو 10 نصیحتیں اس صورت کے اندر آئی ہیں, 8 تو حکیم لقمان کی ہیں اور 2 اللہ تعالیٰ نے اس میں ایڈ کی ہیں جو ان سے سکپ ہوئی ہوئی تھی. یہ کل 10 نصیحتیں ہیں. ان کے اوپر الگ سے اسی رمضان المبارک میں جو پچھلے سال گزرا 1438 ہجری میں ہم نے ایک ڈیٹیل لیکچر 1 گھنٹے کا ریکارڈ کیا تھا حکیم لقمان کی 10 نصیحتیں, مسئلہ نمبر 176 کے عنوان سے ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ اپلوڈڈ ہے. تو اب میں اتنی ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا چونکہ میں الگ سے اس کے اوپر کافی ڈیٹیل گفتگو کر چکا ہوں حکیم لقمان کی پرسنالٹی کے پوائنٹ آف ویو سے اور ان کی جو نصیحتیں ہیں اپنے بیٹے کے نام ان کے اعتبار سے, تاکہ ہم آج اس کو ٹائملی کور کر لیں سورت کو. کوشش تو ہے کہ پوری سورت ہی کور ہو جائے آج کی اس کلاس کے اندر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم, یہ حروف مقطعات ہیں. تلک آیات الکتاب الحکیم, یہ حکمت سے بھری کتاب کی آیات ہیں. اس الکتاب سے مراد قرآن حکیم بھی ہو سکتا ہے اور لوح محفوظ بھی جس سے یہ قرآن پاک نازل ہوا. بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ. ہدی و رحمت للمحسنین, یہ ہدایت ہے اور سراپا رحمت ہے نیکوکاروں کے لیے.
جو واقعی نیک بننا چاہیں ان کے لیے قرآن حکیم میں ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی موجود ہے. الذین یقیمون الصلاۃ, وہ لوگ جو کہ قائم کرتے ہیں نماز کو, صرف پڑھتے نہیں بلکہ قائم کرتے ہیں, یعنی وہ نماز کے باہر بھی اللہ تعالیٰ کے اوبیڈینٹ ہوتے ہیں اور نماز میں بھی سر تسلیم خم کرنے والے ہوتے ہیں. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, اور دیتے ہیں زکوٰۃ, اور ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تزکیہ نفس کرتے ہیں. وَهُمْ بِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, اور آخرت پہ تو ان کا یقین کامل ہوتا ہے. آخرت پر یقین کیے بغیر کبھی بھی انسان کا قبلہ درست نہیں ہو سکتا. جب تک انسان کو یہ نہ پتا ہو کہ اس نے مر کے کسی کے حضور پیش ہونا ہے اور اپنے کیے ہوئے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے, اس وقت تک اس کا قبلہ کبھی درست نہیں ہو سکتا. اسی لیے آخرت پر ایمان لانا کافی نہیں. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, یقین کی حد تک وہ آخرت کے اوپر ایمان رکھتے ہیں. اولئک علی ہدی من ربہم, یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور ایسے ہی لوگ ہیں جو کہ فلاح پانے والے ہیں. اب بڑی اہم ترین آیت آ رہی ہے, سورہ لقمان کی آیت نمبر 6. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ, اور لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو لہو چیزیں, لہو کی باتیں, ان کی خرید و فروخت کرتے ہیں. کس لیے؟ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمِ, تاکہ بغیر علم کے, بغیر کسی سرٹن ڈیفینیٹ نالج کے, لا علمی میں, بے خبری میں گمراہ کر دیں اور لوگوں کو. وَيَتَّخِذَا هُزُوًا, اور اس کے مقابلے پر اس قرآن کا جو ہے وہ مذاق بنا لیتے ہیں. قرآن کے مقابلے پر لہو الحدیث, فضول کی باتیں, سٹوریز, یعنی عرب کے زمانے میں یہ رواج تھا کہ اس وقت ظاہر ہے نہ کوئی ڈرامے نہ کوئی فلمیں, اس طریقے سے تو چیزیں نہیں ہوتی تھیں, لیکن ایسے جو گویے ہوتے تھے جو گانا بھی گا لیتے ہوں اور سٹوریز بھی سنا لیتے ہوں, جیسا کہ ہمارے بھی آج اگر آپ گاؤں ایریا میں چلے جائیں شاید باقیات السیئات موجود ہوں, باقیات الصالحات تو نہیں میں کہتا, یعنی ان برائیوں میں سے وہ سیف الملوک کے اشعار, اس میں تو کئی کفری اشعار, گستاخانہ اشعار بھی موجود ہیں, اور اسی طریقے سے ہیر رانجھا, یہ پڑھنے والے لوگ گویے موجود ہوتے ہیں, اور اسی طریقے سے سٹوریز سنانے والے, یہ عرب کے کلچر میں بھی موجود تھے. اور چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ مبارک جو کتاب نازل ہوئی یہ لوگوں پر اثر چھوڑ رہی تھی, تو کافروں نے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک ذریعہ یہ بھی نکالا کہ اس کے مقابلے پر, چونکہ قرآن حکیم میں بھی انبیاء اکرام علیہ السلام کے سبق آموز واقعات موجود ہیں اور کئی ایک واقعات ہیں, تو لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے قرآن کے مقابلے پر انہوں نے اس قسم کے جو قصہ گو تھے ان کو ہائر کرنا شروع کیا, جو کہ اس طرح کے فضول سٹوریاں سنانے والے, باتیں کرنے والے, تاکہ قرآن حکیم سے لوگ ہٹ کر اس کو سنیں, اور پھر اسی کی پلی لیتے ہوئے وہ کہا کرتے تھے کہ یہ قالوا اساطیر الاولین, یہ قرآن حکیم بھی تو اگلے لوگوں کی سٹوریاں ہی ہیں نا, تو اگر مقصد باتیں سننا ہے, گفتگو سننا ہے, سٹوریاں سننا ہے, تو وہ تو ہمارے قصہ گو بھی سنا لیتے ہیں. تو یہ اس کو قرآن حکیم کی دعوت کو فیل کرنے کے لیے انہوں نے ایک یہ ذریعہ اڈاپٹ کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرمایا لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو خریدتے ہیں لہو باتیں, اس قسم کے قصہ گو لوگوں کو ہائر کرتے ہیں یا اس طرح کی سٹوریز بک لیتے ہیں قرآن حکیم کے مقابلے پر لوگوں کو مس گائیڈ کرنے کے لیے, تاکہ لوگ قرآن حکیم کی بجائے ان چیزوں کو دیکھیں, یعنی بغیر علم کے, بے خبری کے لوگوں کو گمراہ کر دیا جائے. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا, اور اس قرآن حکیم کو اس کے مقابلے پر مذاق بنا لیا جائے کہ یار وہ بھی ایک سٹوری بک ہے, سٹوری تو یہ بھی سنا لیتے ہیں. أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ, ایسے لوگوں کے لیے پھر ذلیل و خوار کر دینے والا عذاب ہے اللہ تعالیٰ کے حضور. وَلِيَعُوذُ بِاللَّهِ تَعَالَى, ظاہر ہے قرآن کے مقابلے پہ جو کھڑا ہوگا اس کے لیے پھر صرف عذاب کے الفاظ کافی نہیں ہوں گے, ذلیل و خوار کر دینے والا عذاب. اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار, اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام, ومن توفيته منا فتوفه على الايمان, اللهم ثبتنا على القران, اللهم ثبتنا على الايمان, اللهم ثبتنا على الاسلام, امين ثم امين.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا، اور جب ہماری آیات ان پر تلاوت کی جاتی ہیں، وَلَّا مُسْتَكْبِرَا، تو وہ تکبر کرتے ہوئے پھر منہ پھیر لیتا ہے. یہ خاص کریکٹر ہے جو بھی شخص اس قسم کا ایٹیچوڈ رکھتا ہے. کَأَلَّمْ يَسْمَعْهَا، گویا اس نے کوئی بات سنی ہی نہیں تھی، اس طرح تکبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات کو کیجول لیتا ہے. کَأَنَّهُ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا، گویا کہ اس کے کانوں کے اندر سکل ہے، اس کو کوئی بات سنائی نہیں دیتی، بھاری پن ہے، کان بہرے ہو چکے ہیں اس کے. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایسے لوگوں کو پھر بشارت دے دو، خوشخبری دے دو ایک دردناک عذاب کی. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى، یعنی کس طرح ٹانٹ کیا جا رہا ہے کہ خوشخبری دو ان کو دردناک عذاب کی. اور ساتھ ہی سائملٹینیس کنٹراسٹ آیا، ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور انہوں نے نیک اعمال کیے، لَهُمْ جَنَّاتُ النَّعِيمِ، ان کے لیے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حضور خوشیوں والے باغات، نعمتوں کے باغات، خالدین فیہا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. وعد اللہ حقا، یہ اللہ تعالیٰ کا وہ وعدہ ہے جو پورا ہو کر رہنا ہے، سچا وعدہ ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور اللہ تعالیٰ غالب بھی ہے اور حکمت والا بھی ہے، وہ غالب ہے، اگر چاہے تو ان گناہگاروں کو پکڑ لے، لیکن اس کے کام حکمت کے ساتھ ہیں کہ وہ ڈھیل دیتا رہتا ہے کہ شاید لوگ میری طرف پلٹ آئیں، یہ بھی اس کی رحمت ہے. یہ جو ہم نے آیات کور کی، سورہ لقمان کی آیت نمبر 6, 7, 8, 9، چار آیات، ان میں سے جو آیت نمبر 6 ہے، اس کے کانٹیکسٹ میں یہ جو الفاظ آئے، لہو الحدیث، یعنی غافل کر دینے والی باتیں. تو میں نے بتایا اس زمانے میں مشرکین عرب نے قصہ گو لوگوں کو ہائر کیا، تاویل خاص کے اعتبار سے تو لہو الحدیث سے مراد یہی چیزیں ہیں. اس کانٹیکسٹ میں جامعہ ترمذی میں ایک کمزور روایت بھی ملتی ہے کہ لہو الحدیث سے مراد جو ہے وہ گانے باجے اور اس طرح کی چیزیں ہیں، لیکن یعنی اس کی روایت مضبوط نہیں ہے. لیکن تاویل عام کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ کی یاد سے، قرآن سے غافل کر دے، وہ ظاہر ہے لہو الحدیث کے اندر داخل ہے، کیونکہ اس قسم کے بے حیائی پر جو مبنی گانے ہیں، ان کی حرمت تو الگ سے موجود ہے. میں نے مسئلہ نمبر 172 گانے شاعری اور میوزک کے اعتبار سے ریکارڈ کروا دیا، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ لے. جو اچھی شاعری ہے اس کو تو اسلام میں اپریشیٹ کیا گیا. بخاری مسلم کے حوالے سے میں نے احادیث پیش کی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایک مجلس میں 100 سے زیادہ اشعار سنے، آپ پسند بھی فرماتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسا اوقات جو مختلف عرب کے شعراء کے کلام تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بعض شعر زبانی بھی یاد تھے اور آپ سنایا بھی کرتے تھے. لیکن جو بری شاعری ہے اسے سورہ الشعراء کے اندر اور بخاری اور مسلم کی کئی احادیث کے اندر کنڈیم کیا گیا ہے. مسئلہ نمبر 172 میں نے اس کے اوپر ڈسکشن کی تھی، آج میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. آج میں اسی کانٹیکسٹ میں اس کرٹیکل ایشو کو ایڈریس کروں گا جو آج کل ہمارے معاشرے میں بڑا عام ہوا ہوا ہے، ڈائس کے اعتبار سے، یہ لڈو کے اعتبار سے، اور کیرم بورڈ، تاش، شطرنج، یہ جو انڈور گیمیں ہماری یعنی ایک سمجھ لیں کلچر کے اندر موجود ہیں، اور اب تو اینڈرائڈ ایپس بھی آ چکی ہیں ان کی، آج کل تو لوگ اسمارٹ فون کے اوپر ہی گیمیں کھیلتے ہیں، تو ان کے حوالے سے ایکسٹریم رویے پائے جاتے ہیں ہمارے علماء کے ہاں بھی اور جو لبرلز ہیں ان کے ہاں بھی، دونوں ایکسٹریمز کے اوپر ہیں. تو میں چاہ رہا ہوں تھوڑی سی گفتگو اس حوالے سے کر دوں، کیونکہ اکثر لوگ اس حوالے سے پوچھتے بھی رہتے ہیں، لہٰذا انصاف کا تقاضا ہے کہ یہ لہو الحدیث کے کانٹیکسٹ میں ہم ان چیزوں کو بھی ڈسکس کریں. اس حوالے سے صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 5896، اور مشکات میں بھی موجود ہے 4560. یہ جو میں نے نمبر بتایا ہے مسلم کا، یہ 5896 انٹرنیشنل نمبر ہے. اگر وہ فواد عبد الباقی والی ترکیب میں دیکھا جائے تو اس کا نمبر ہے 2260-10، لیکن یہ کنٹینیوس نمبرنگ جو ہے وہ اینڈرائڈ ایپ اسلام 360 کے اندر آپ کو یہ دونوں نمبرنگ مل جائیں گی. کنٹینیوس جو ہے یہ زیادہ بہتر ہے، اسی کے مطابق عموماً اب کتابیں شائع بھی ہو رہی ہیں، دارالسلام والوں نے دونوں نمبرنگ ایڈ کی ہوئی ہیں. بہرحال مسلم 5896 اور مشکات انسائیکلوپیڈیا آف حدیث ہے، اس میں یہ 4500 آپ کو حدیث نمبر مل جائے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نرد کھیلتا ہے تو وہ ایسا ہے گویا کہ اس نے خنزیر کے گوشت اور خون میں اپنے ہاتھوں کو لت پت کر لیا.
یعنی جو ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے نجس جانور ہے، پلید ہے، اس کے گوشت اور خون کے اندر اگر کوئی اپنے ہاتھوں کو آپ سمجھ لیں دھونا شروع کر دے تو اس کے مترادف ہے نرد کھیلنا۔ اب یہ نرد کا لفظ تو موجود تھا، انگلش میں اس کا ترجمہ کر دیا گیا ڈائس، اور پھر اندھے نو کے چاہیے دو آنکھاں، اندھے کو کیا چاہیے دو آنکھیں، علماء نے کہا جی وہ ڈائس کا لفظ موجود ہے لہذا لوڈو حرام ہو گئی، کیرم بورڈ حرام ہو گیا، شطرنج حرام ہو گئی، تاش حرام، انہوں نے کہا جی جو جو چیز اس کے قریب بھی آئے گی نا ہم اس پہ، کیونکہ ہم حرام کہنے پہ زیادہ یعنی خوشی محسوس کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے اندر ذرا اس قسم کا تجسس پیدا ہو جائے۔ حالانکہ اگر آپ عربی ڈکشنری اٹھائیں المنجد تو اس میں آپ کو نرد کا جو ترجمہ ملے گا اس کی ڈیٹیل جو ملے گی وہ یہ ہے کہ یہ فارسی بادشاہوں کا کھیل تھا جس کی بساط جو ہے وہ کھجور کے پتوں کے ساتھ بنائی جاتی تھی، اور یہ بھی ایک طرح کی ایک انڈور گیم تھی، وہ لڈو نہیں تھی، نہ اس وقت کوئی لڈو موجود تھی، بل ایک طرح کی گیم تھی، اور یہ فارسی جو یعنی جو پرشین امپائر کے جو لوگ تھے، کسرا کے بادشاہ کے انڈر جو لوگ تھے، وہ لوگ یہ گیم کھیلا کرتے تھے، اور ظاہر ہے اس کے اندر امپلائڈ ہے کہ وہ جوا وغیرہ اور اس طرح کی غیر اخلاقی حرکات بھی اس کے اندر شامل ہوا کرتی تھی۔ لیکن بعض لوگوں نے اس کا ترجمہ جو ہے وہ چوسر، بعض نے شطرنج کر دیا، حالانکہ شطرنج جو ہے وہ خود عربی کا لفظ ہے، ٹھیک ہے، اگر شطرنج یہ ہوتا تو یہ اس میں الفاظ موجود ہوتے کہ اس سے مراد شطرنج کی گیم ہے، لڈو تو ہے ہی نہیں تھا، وہ تو خام خواہ گھسیٹ کے اس میں ڈال دی، کسی نے کیرم بورڈ ڈال دیا، کسی نے کوئی گیم ڈال دی، یعنی جس کا جو ہاتھ لگا اس نے کہا جی اس میں جناب اس کو داخل کرو تاکہ جو ہے وہ لوگوں کے اوپر فتوے لگائے جائیں اور لوگوں کے ساتھ اس قسم کا کھلواڑ کیا جائے۔ شطرنج کے حوالے سے الگ سے حدیثیں موجود ہیں، لیکن میں نے جتنی تحقیق کی ہے ان میں سے کوئی ایک حدیث بھی ایسی نہیں ہے جو اصول محدثین کے اوپر صحت کے درجے تک پہنچتی ہو کہ شطرنج کو فی نفس ہی گیم کے طور پر کنڈیم کیا گیا ہو۔ باقی رہا کہ جی وہ اس کی جو استعمال ہوتی ہیں گاٹیاں وغیرہ، تو وہ جی اس میں وہ شعر بھی ہوتے ہیں، مختلف چیزیں ہوتی ہیں، وہ تو بس کھلونے کے طور پہ ہیں، وہ تو بخاری مسلم میں حدیث ہے، اما عائشہ بھی گھوڑیوں کے ساتھ کھیلا کرتی تھیں، وہ کوئی تعظیم کے لیے وہ نہیں ہوتے، نہ وہ کوئی بت کی کیٹیگری میں فال کرتی ہیں اس طرح کی چیزیں، نہ ان کے اوپر آپ کوئی اس قسم کا حکم لگا سکتے ہیں، تو یہ تو یعنی غیر علمی باتیں ہیں، یہ تو اس قابل بھی نہیں کہ ان کو ایڈریس کیا جائے۔ شطرنج کے حوالے سے جو سب سے مضبوط ایک دلائل میں دلیل پیش کی جاتی ہے جو امام ابن تیمیہ المتوفیٰ 728 ہجری اور آج کے دور میں چند ان کے جو فالوور ہیں سلفی علماء، انہوں نے اس کی بنیاد کے اوپر یہ ہنگامہ کھڑا کیا، وہ سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کا قول وہ پیش کرتے ہیں، شعب الایمان امام البیہقی کی کتاب سے، اور مشکات میں بھی حدیث موجود ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4510، کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کہتے ہیں کہ شطرنج جو ہے وہ اجمیوں کا جوا ہے، یعنی جس طرح اسلام نے جوئے کو حرام کیا ہے تو اجمی عربیوں کے اگینسٹ اجمیوں کی یہ ایک جوئے کی گیم ہے۔ حالانکہ یہ روایت بالکل منقطع روایت ہے، بالکل کمزور روایت ہے، شیخ زبیر صاحب نے بھی تحکیم کے دوران مشکات المصابی کے اندر لکھا ہے یہ روایت بالکل کمزور ہے، اور منقطع اس لیے ہے کہ امام محمد بن علی بن حسین الباقر نے ڈائریکٹ مولا علی سے یہ حدیث روایت کی ہے، اور امام باقر کی ملاقات مولا علی سے ثابت نہیں ہے، امام باقر جو ہیں وہ بیٹے ہیں امام علی ابن حسین کے یعنی امام زین العابدین کے، اور امام زین العابدین بیٹے ہیں سیدنا حسین ابن علی کے، اور حسین ابن علی مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہم السلام اجمعین کے بیٹے ہیں۔ تو امام باقر کی ملاقات تو دور کی بات ہے، امام زین العابدین علی ابن حسین کی بھی ملاقات مولا علی سے ثابت نہیں ہے، چاہے جائے کہ ان کے بیٹے کی ثابت ہو، ان کو بھی ہم تابعین میں شمار کرتے ہیں، امام زین العابدین کو المتوفہ 95 ہجری، امام باقر 114 ہجری میں فوت ہوئے، اور امام جعفر ان کے جو بیٹے تھے 148 ہجری میں۔ تو امام باقر نے ڈائریکٹ مولا علی سے یہ روایت کی ہے، اور بیچ میں واسطے انہوں نے مینشن نہیں کیے، تو اس طرح کی جب روایتیں ہوں گی وہ منقطع ہوتی ہیں، وہ سند ہی مکمل نہیں ہے، لہٰذا یہ روایت جو ہے مولا علی کی طرف جو منسوب ایک موقوفاً روایت پیش کی جاتی تھی سلفی اہل حدیث علماء کی طرف سے، یہ روایت ہی بالکل مردود ہے، اور مشکات المصابیح میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4510 پہ یہی حدیث امام ولی الدین تبریزی نے لی ہے، اور اس پہ شیخ زبیر صاحب نے تحکیم لگا دی ہے کہ منقطع روایت ہے، اور اس کے علاوہ بھی اور روایتیں موجود ہیں،
وہ بھی کمزور درجے کی ہیں. وہ کنٹینیوس تین روایتیں ہیں مشکات کے اندر, انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4510, 4511 اور 4512. یہ سب کی سب ہی مردود روایتیں ہیں. شطرنج کا نام مینشن کر کے کوئی ایک روایت بھی ایسی نہیں ہے جس میں شطرنج کو حرام قرار دیا گیا ہو. اور اگر ان کمزور روایتوں کو بھی کسی نے زبردستی ماننا ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ اس بات پر محمول ہوں گی کہ جب ان گیمز, انڈور گیمز کے ساتھ جوا لگایا جائے. یعنی اگر کہا جا رہا ہے مولا علی کی طرف کہ وہ اجمیوں کا جوا ہے تو ظاہر ہے کہ جوا پھر کھیلا جاتا ہوگا نا اس کے اوپر, ادروائز خالی کھیلنے سے تو جوا نہیں ہو جاتا نا. تو کوئی بھی گیم فی نفسی ہی اس وقت تک حرام نہیں ہوتی جب تک کہ اس کے اوپر جوا نہ لگا دیا جائے یا وہ شرعی حدود کو پھلانگ نہ دے. اب کرکٹ ہے, وہ ساروں کے نزدیک ہی جائز ہے, لیکن کرکٹ کے اوپر جوا لگا ہوا ہوتا ہے. تو اگر جوا لگا کے کرکٹ بھی کھیلی جائے گی یا ایون گھوڑ سواری بھی کی جائے گی یا تلواروں اور نیزوں کا مقابلہ کیا جائے گا, مولویوں سے پہ کہنا انہوں نے سمجھ آ جائے, جو کہتے ہیں جی تلواروں اور اس کی تو پریکٹس آپ سے کرواتے تھے مسجد نبوی میں, بخاری مسلم میں حدیثیں موجود ہیں. میں کہتا ہوں وہ کام بھی اگر جوا لگا کے کیے جائیں گے نا تو جو سنت کام بھی ہیں وہ بھی حرام ہو جائیں گے. اصل جس کو کہتے ہیں نا وہ بیماری کی جڑ کیا ہے, کرالریز بعد میں بنائیں, پہلے اس جڑ کو پکڑیں کہ وہ جڑ یہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی حرام کام نہیں کیا جائے. اسی طریقے سے آؤٹ ڈور گیمیں بھی جتنی ہیں, کرکٹ ہو یا اسی طریقے سے بیڈمنٹن ہو اور باقی گیمیں, ان کے اوپر بھی اگر جوا لگایا جائے گا تو حرام ہوں گی. یا پھر جیسے فٹ بال ہے اور بسا اوقات بیڈمنٹن بھی اور ہاکی وغیرہ جس میں لباس مرد ایسا پہنتے ہیں کہ جس میں ان کی ران کھلی ہوئی ہوتی ہے, تو وہ اس لباس کی وجہ سے آپ اس کو غلط کہہ سکتے ہیں, فی نفسی وہ گیم غلط نہیں ہوگی. تو اگر کوئی اور شرعی پابندی نہ ہو تو اس طرح کی ساری چیزیں جو ہیں وہ پھر حلال ہوں گی. تو یہ انڈور گیمیں جتنی بھی ہیں, چاہے وہ شطرنج ہو, لڈو ہو یا تاش ہو, اسی طریقے سے کیرم بورڈ ہو, ایون گھر میں سنوکر بھی کسی نے رکھی ہوئی ہے اس کے اوپر کوئی گیم نہیں لگاتا. اب یہ نہیں ہے کہ جی جڑا ہارے گا وہ پیسے دے گا, وہ تو پھر جوا ہی ہو جائے گا نا. ٹھیک ہے, ہاں یہ ہے کہ اگر کھیلنے کا شوق ہے تو جو دونوں کھیل رہے ہیں وہ آدھے آدھے پیسے کر کے دے دے تو جوا نہیں ہوگا. یا کوئی تیسرا بندہ دے دے کہ یار دو غریب نے کھوا دے کہ انہوں نے کھلا دو, اس طریقے سے حلال ہو سکتا ہے. لیکن یہاں پہ تو لڈو کے اوپر بھی لوگ جوا لگا رہے ہیں. یعنی ہمارے جہلم شہر کے اندر میں نے کئی جگہوں پہ دیکھا اتنے خوشو خوشو سے لوگ بیٹھ کے کھیل رہے ہوتے ہیں لڈو. ظاہر ہے وہ تو مطلب بغیر شوق کے تو نہیں کھیل رہے ہوتے, یقیناً کوئی مطلب اس کے اوپر پیسہ وغیرہ لگا ہوتا ہے ان کی کوئی, یعنی آپ سمجھ لیں انٹرسٹ کا کوئی نہ کوئی معاملہ موجود ہوتا ہے. تو اس طرح کی پھر حلال گیمیں بھی حرام ہو جائیں گی. تو یہ گیم حرام ہونے کی وجہ کو آپ تلاش کریں. لہٰذا یہ سورہ لقمان کی آیت نمبر جو 6 میں لہو الحدیث آیا, یہ اسی صورت میں اپلائی ہوگا جب واقعی وہ فی نفسی اس کے اندر کوئی خلاف شرع چیزیں موجود ہوں. تو اس طرح کی ساری گیمیں اگر کوئی اینڈرائڈ ایپ کے اوپر کھیلتا ہے اور اسی طریقے سے فزیکلی کھیلتا ہے گھر کے اندر اور اس میں ٹائم ضرورت سے زیادہ نہ لگائے اور اس دوران نمازیں بھی ضائع نہ ہوں, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں, شرعی حدود و قیود کا خیال رکھا جائے, مرد و عورت کا اختلاط نہ ہو, تو تب یہ ساری کی ساری چیزوں کو میں جائز کہہ رہا ہوں. کیٹاگوریکل ڈیسیژن نہیں سنا رہا ہوں ان تمام چیزوں کے ساتھ جو عموماً ہوتا ہے. اب چار مطلب بہن بھائی آپس میں بیٹھ کے کھیل رہے ہیں تو اس کے اندر تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے اور کوئی ایشو نہیں ہے اس کے اندر. تو اینڈرائڈ ایپ کے اوپر بھی کھیلا جائے کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن ضرورت سے زیادہ ٹائم نہ دیا جائے فضول. یعنی ٹائم, مسلمان تو اس طرح اپنا ٹائم ضائع نہیں کرتا, اس کا ٹائم تو بڑا قیمتی ہے. اور اس کا ایک اور رخ بھی ہے لہو الحدیث کے حوالے سے, وہ یہ واٹس ایپ کے اوپر یا اس طریقے سے فیس بک کے اوپر بیٹھ کے پوسٹیں خام خواہ کی لگاتے رہنا, اور معذرت کے ساتھ اس میں جو دیندار طبقے ہیں وہ تو بہت زیادہ انوالو ہیں, ایک دوسرے کو گالی گلوچ کرنا, پھر جوابوں پہ جواب, اور پھر اسی دین کی آڑ کے اندر مولویوں نے غیر محرم عورتوں کے ساتھ دوستیاں یاریاں لگائی ہوئی ہوتی ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم دین کا کام کر رہے ہیں. یہ ہے لہو الحدیث, چاہے بغیر جوئے کے بھی کیا جائے. تو ان تمام کی تمام چیزوں کا اس حوالے سے خیال رکھنا چاہیے, اور کسی چیز کو حرام کہنے کے لیے بہت دقت نظر سے فتویٰ لگانا چاہیے. یہ ہر چیز کو حرام نہیں کہہ دینا چاہیے, قرآن حکیم میں اس چیز کو بڑی سختی کے ساتھ کئی مواقع کے اوپر یعنی کنڈیم کیا گیا ہے کہ خام خانہ چیزوں کے بارے میں کہہ دیا کرو کہ فلاں چیز حلال ہے فلاں چیز حرام ہے پوری تحقیق کے ساتھ. تو یہ احادیث کا غلط یوز کیا گیا. صحیح مسلم 5896, مشکات میں 4500, اور نرد کھیل تھا, اور ظاہر ہے کہ وہ اجمیوں میں اگر رواج اس کا موجود تھا تو یقیناً اس کے اندر کوئی حرام چیزیں تھیں جس کی وجہ سے اس کو حرام کیا گیا. باقی یہ جو ہماری انڈور گیمز ہیں ان کے اوپر اس طریقے سے فتویٰ لگانا جو ہے یہ دین میں
غلو کرنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ فقہ کی کمی ہے, اور بخاری و مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسی کو دین کی فقہ اور ٹرو انڈرسٹینڈنگ عطا فرماتا ہے. صرف ظاہری الفاظ کے اوپر چیزوں کے اوپر فتوے نہیں لگا دینے چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ صحیح معنوں میں کتاب و سنت کی تعلیمات کو صحیح فہم کے ساتھ سمجھ کر دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اب میرے بھائیوں اگلی آیات کی طرف چلتے ہیں, سورہ لقمان آیت نمبر 10. خلق السماوات بغیر عمد ترونها. اللہ تعالیٰ نے, اسی اللہ نے پیدا کیا آسمانوں کو بغیر ایسے ستونوں کے جو تمہیں نظر آئیں. ان اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں کہ ستون ہیں تمہیں نظر نہیں آ رہے, اور دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمہیں چونکہ نظر نہیں آ رہا تو بغیر ستونوں کے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو پیدا فرمایا ہے. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَا, اور زمین میں اونچے اونچے پہاڑ لنگر کے طور پر رکھ دیے. اَن تَبِيدَ بِكُمْ, کہ وہ ان کو لے کر ڈولتی نہ رہے, یعنی ڈائنامک بیلنسنگ جو ہے وہ زمین کی جو اپنے محور کے گرد گھوم رہی ہے, اس کی ڈائنامک بیلنسنگ جو ہے اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے ذریعے کی ہے, جس طرح ویل بیلنسنگ میں بھی ویٹ ایڈ کرتے ہیں. وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ, اور اس میں ہر طرح کے جانور پھیلا دیے. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور آسمان سے اس نے پانی نازل فرمایا. فَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ, اور اگائے اللہ تعالیٰ نے اس میں سے ہر طرح کے نفیس جوڑے. جوڑوں کی شکل کے اندر اللہ تعالیٰ نے نباتات کو بھی پیدا فرمایا ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف منسوب کر رہے ہیں کہ میں نے تمام تخلیقات کی. ہذا خلق اللہ, یہ تو ہے اللہ کی تخلیق کی گئی چیزیں. فَأَرُونِ مَاذَا خَلَقَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ, اب مجھے دکھاؤ وہ چیزیں جو اللہ کے علاوہ, اللہ تعالیٰ ہمارے جو میرے علاوہ اور ہستیوں نے بنائی ہیں, ذرا وہ بھی مجھے تخلیق ذرا دکھاؤ اللہ کے مقابلے پر. وہ آپ جس طرح کی بھی تخلیق دکھائیں گے اس کے لیے جو پرائمری سورس ہے وہ تو گاڈ کی بنائی ہوئی چیز ہوگی. جیسے یہ اب لکڑی کا ٹیبل ہے, یہ بنایا تو کسی انسان نے ہے, لیکن اس کے لیے جو لکڑی پرووائڈ کی گئی ہے وہ مٹیریل کہاں سے آیا ہے؟ گاڈ کا. کریشن ایکس نہیلو, عدم محض سے تو وجود اس نے چیزوں کو بخشا ہے. تخلیق انسان بھی کرتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے مٹیریل کو استعمال کر کے. وہ مٹیریل انیشلی کون بناتا ہے؟ خدا. بل الظالمون فی ضلال مبین, لیکن ظالم لوگ تو کھلی گمراہی میں, یعنی جو شرک پہ تلے ہوئے ہیں وہ تو گمراہی اپنی چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ولقد آتینا لقمان الحکمہ, اب یہاں سے سیدنا لقمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام جو ایک بہت بڑے حکیم تھے, اور یہ حکیم جو ہے وہ یہ ڈاکٹری والا حکیم نہیں, حکمت کی باتیں کرنے والا, ان کا ذکر خیر شروع ہو رہا ہے. چونکہ میں نے بتایا میں آلریڈی مسئلہ نمبر 176 ان کے تعارف کے اوپر, ان کی 10 نصیحتوں کے اوپر ریکارڈ کروا چکا ہوں. آج میں صرف اس کو بس صرف گزارتا چلا جاؤں گا. جسے شوق ہو تو مسئلہ نمبر 176 ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ تفصیل کے لیے دیکھ سکتا ہے. اور بے شک ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی تھی. انشکر للہ, کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. ظاہر ہے ہر نعمت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے اوبیڈینٹ ہو جائیں. وَمَن يَشْكُر, اور جو کوئی شکر گزاری کی روش اختیار کرتا ہے, فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِ, تو ایسا شخص تو وہ اپنی ہی جان کے لیے بھلائی کا معاملہ کر رہا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے, وہ شکر اپنی جان کے لیے کرتا ہے. وَمَن كَفَرَ, اور جو کوئی کفران نعمت کرتا ہے, اس طرح کی روش اختیار کرتا ہے, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, تو بے شک اللہ تعالیٰ تو بے پرواہ ہے, اس کو کوئی پرواہ نہیں, اس کی کوئی تعریف کرے یا نہ کرے. حمید, وہ اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے, اس کو کسی کی تعریف کی ضرورت نہیں, نعوذ باللہ وہ محتاج نہیں ہے. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ, وہ وقت یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو کہا, وَهُوَ يَعِظُهُ, جبکہ وہ اس کو نصیحت کر رہا تھا. اور اس کانٹیکسٹ سے لگتا ہے کہ شاید حکیم لقمان کی موت کا وقت قریب تھا اور اس وقت وہ اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے تھے. یا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ, اے میرے بچے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. ان الشرک لظلم عظیم, بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے, ضرور بہت ہی بڑا ظلم ہے. اب شرک ظاہر ہے ایک بہت لمبا ٹاپک ہے, مسئلہ نمبر 3 میرا ریکارڈڈ موجود ہے, دعا صرف اللہ ہی سے, اور اسی کی ایکسٹینشن ہے مسئلہ نمبر 43 وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. جسے شوق ہو تو ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ دیکھ سکتے ہیں. اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ جب سورۃ الانعام کی آیات نازل ہوئیں
کہ جو لوگ ایمان لائے، والذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بالظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، یہ آیت جب نازل ہوئی کہ جو لوگ ایمان لائے اور پھر ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان میں ظلم کی آمیزش نہ کی، وہی لوگ قیامت والے دن امن میں ہوں گے اور وہ ہدایت یافتہ ہے۔ تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم سب پریشان ہو گئے، ہم نے کہا یا رسول اللہ کون ہوگا ایسا شخص کہ جو ایمان لانے کے بعد ظلم نہ کرے، یعنی ظلم تو ہر غلطی اور گناہ کو بھی کہتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، تو ہم میں سے کوئی شخص بھی ایسا نہیں ہے کہ جو ظلم نہ کرتا ہو، تو قرآن نے تو کہہ دیا کہ جو ایمان لانے کے بعد ظلم نہیں کرے گا وہی امن میں ہوگا اور وہی ہدایت پر ہے، تو پھر تو ہم سارے مارے گئے۔ آپ دیکھ لیں صحابہ اکرام کتنے سیریس لیتے تھے قرآن کی آیات کو، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے نازل ہوئی ہے کافرہ نے بارش آیات اوڑھ گیا، ان کے دماغ میں بھی اس قسم کا وسوسہ نہیں آتا تھا، ٹینشن لے لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس شرک سے مراد، اس ظلم سے مراد ہر گناہ نہیں ہے، بلکہ اس ظلم سے مراد وہ بڑا ظلم ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ لقمان کی یہی آیت نمبر 13 تلاوت کی، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک، بے شک وہ بہت بڑا ظلم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بات کی تائید میں اسی آیت کو تلاوت کیا کہ یہ جو کہا گیا کہ جو ظلم کریں گے وہ ظلم سے بچیں گے، وہی لوگ امن اور ہدایت میں ہوں گے، تو وہ اس ظلم سے بچنا ہے جو ہے شرک، سب سے بڑا ظلم۔ باقی چھوٹے موٹے گناہ تو ہو جائیں گے، اللہ کی طرف رجوع لانے سے معاف ہو جائیں گے، لیکن شرک جو ہے یہ قیامت والے دن معاف نہیں ہوگا، دنیا میں یہ بھی معاف ہو جائے گا، لیکن قیامت والے دن اگر کوئی شخص شرک کے ساتھ پیش ہوا اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول نہیں کرے گا۔ بس اسی کے اوپر اکتفا کرتے ہیں، میں چونکہ آلریڈی اس کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کر چکا ہوں۔ اب یہ اگلی جو نصیحت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ایڈ کی ہے ان 10 نصیحتوں میں، چونکہ یہ سکپ ہو گئی تھی، شاید جان بوجھ کے سکپ کی ہو حکیم لقمان نے، کہ وہ انہوں نے اپنا حق نہ گنوایا ہو کہ میں باپ ہوں، تو مطلب وہ جسے کہتے ہیں ایک عاجزی کرتے ہوئے، اور عین ممکن ہے کہ ان سے یہ چیز سکپ ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ نے اس نصیحت کو ایڈ کر دیا۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، اور ہم نے تاکیدی حکم دیا ہے انسان کو کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْن، اس کو اس کی ماں نے حمل کے دوران اٹھائے رکھا اپنے پیٹ میں، کمزوری پر کمزوری جھیلتے ہوئے۔ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، اور اس کا دودھ چھوڑنا 2 سال کی عمر میں ہے، یعنی 2 سال تک دودھ بھی پلایا، اس سے پہلے 9 مہینے تک اس نے پیٹ میں بھی اسے اٹھا کے رکھا، یعنی اتنی تکلیف، یعنی ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک، اس میں بھی ماں کا درجہ زیادہ ہے۔ جو سنن نسائی میں حدیث ہے کہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے، اور صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، صحابی نے پوچھا مجھ پہ سب سے زیادہ حق کس کا ہے، فرمایا تیری ماں کا، پھر پوچھا کہا تیری ماں کا، تیسری دفعہ بھی تیری ماں کا، اور چوتھی دفعہ فرمایا تیرے باپ کا۔ اور اس کا دودھ چھڑانا ہے 2 سال کی عمر میں۔ انشکر لی والی والی دیک، میرا بھی شکر ادا کرو اور اپنے ماں باپ کا بھی شکر ادا کرو۔ الی المصیر، اور آخر کار تمہیں لوٹ کر میری ہی طرف آنا ہے۔ لیکن ساتھ ایک ایکسیپشن بھی بات کر دی کہ ماں باپ کا احترام ضرور ہے، لیکن خدا کی باؤنڈریز کے اندر اندر۔ اگر کہیں پہ ماں باپ یہ حکم دیں کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدود کو پامال کیا جائے، پھر ماں باپ کی کوئی اطاعت نہیں ہے۔ جو بخاری و مسلم کی حدیث ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اطاعت جو ہے صرف معروف کے اندر ہے، نیکی کے کاموں میں ہے، منکر کے اندر کوئی نہیں ہے۔ جو معصیت کے کام ہے ان میں اطاعت نہیں ہے مخلوق کی، اللہ کے مقابلے پہ تو کسی کی اطاعت نہیں کی جا سکتی۔ وہی ذکر ہے، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اور اگر وہ تجھ پر دباؤ ڈالیں اور یہ کوشش کریں کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا دے جس کا تجھے علم ہی نہیں ہے کہ اس کا انجام کیا ہونے والا ہے، یہ کتنا بڑا ظلم تو کرے گا اگر تو نے ان کے کہنے کے اوپر میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا۔ فلا تطعهما، تو ان دونوں کا کہنا مت ماننا۔ لیکن وصاحبهما فی الدنیا معروفا، دنیا میں ان کے ساتھ معروف طریقے کے ساتھ پیش آنا، یعنی شرک کی بنیاد کے اوپر ماں باپ کے ساتھ ایسا معاملہ نہ ہو کہ ان کو دھکے دے کے گھر سے باہر نکال دیا جائے، دنیا میں معروف طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ معاملات کو لے کے چلنا ہے۔ وتبع سبیل من اناب الی، اور پیروی کر اس کے راستے کی جو میری طرف مائل ہوا ہو۔
یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو ایک مسنگ لنک تھا نا اس میں کسی پیغمبر کی اتباع کا جو کہا گیا, وہ حضرت لقمان نے چونکہ پیغمبر کی صحبت نہیں کی تھی اس لیے ان کی نصیحتوں میں کہیں نہیں تھا, تو اس میں انڈائریکٹلی وہ بات آ گئی کہ جو میری طرف رجوع لایا ہو اس کی پیروی کر, یعنی وقت کے پیغمبر کی پیروی کر یا پیغمبر کے جو متبعین ہیں ان کی پیروی کر, یعنی اس سے مراد یہ نہیں کہ ان کا اندھا بن کے ان کے پیچھے چل, یعنی ان کی طرح اللہ تعالیٰ کے ساتھ کمٹمنٹ اپنی شو کر, جیسے کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور سچوں کی صحبت میں, کیونکہ اکیلا کوئی شخص نیک نہیں رہ سکتا جب تک کہ وہ اچھی صحبت میں نہ رہے. ثم الیہ مرجعکم, اس کے بعد تمہیں لوٹ کے میری ہی طرف آنا ہے, فانبئکم بما کنتم تعملون, پھر میں تمہیں خبر دے دوں گا جو کچھ تم دنیا میں اعمال کیا کرتے تھے. اچھا, اسی کانٹیکسٹ میں میں نے وہ مسئلہ بھی یعنی کور کیا تھا, یہ بعض لوگ وہ صحیح بخاری کی حضرت ابراہیم علیہ السلام والے ایک واقعے سے یہ پلی لیتے ہیں, اور اسی طریقے سے ترمذی ابو داؤد سے بھی پلی لیتے ہیں حضرت عمر کے اور عبداللہ بن عمر کی جو ساتھ ایک معاملہ ہوا تھا کہ ماں باپ اگر حکم دیں کہ بیوی کو طلاق دے دی جائے تو طلاق دے دینی چاہیے. اس طرح کی کوئی حدیث موجود نہیں ہے, جن احادیث سے یہ رزلٹ نکالا گیا وہ بالکل آؤٹ آف کانٹیکسٹ نکالا گیا ہے. دوسری طرف تو جامع ترمذی کے اندر حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کو حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ طلاق ہے. حلال اس لیے کہ بسا اوقات ضرورت پڑ جاتی ہے, البتہ ناپسندیدہ ہے. تو جو چیز اللہ کو ناپسند ہے وہ کبھی اللہ تعالیٰ اس کی ترغیب نہیں دلایا جائے گا کہ ماں باپ کے کہنے پہ کہو. دوسرا یہ کہ اگر بیوی کا قصور نہیں ہے تو اس کو فارغ تو نہیں اس طرح کیا جا سکتا ہے, تو ظلم ہے. تو میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس مسئلے کو بھی ایڈریس کیا تھا, وہ الگ سے بھی میرا کلپ یوٹیوب کے اوپر چڑھا ہوا ہے کہ ماں باپ کے کہنے پر بیوی کو طلاق دینا کیسا. تو اس حوالے سے یہ جو یعنی وائزین عجیب جذباتی قسم کی تقریریں کر کے لوگوں کو ابھارتے رہتے ہیں, حالانکہ خود ان کے ماں باپ ان کو کہیں کبھی بھی نہ اپنی بیوی کو طلاق دیں وہ, اور وہ کہیں گے جناب یہ مسئلہ ہی نہیں ہے, لیکن لوگوں کو ابھارتے رہتے ہیں, لوگوں کے گھر اجاڑنے کے اوپر تلے رہتے ہیں. وہ بالکل غلط رزلٹ انہوں نے احادیث کو کانٹیکسٹ سے ہٹا کر پیش کیا ہے. میں نے الحمدللہ اس پہ گفتگو کی, آج میں اس محل میں نہیں جاؤں گا, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے اس کو مکمل کرنا ہے سورت کو انشاءاللہ. یا بنیا انہا ان تک مثقال حبت من خردل, اے میرے بچے اگر تو نے رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل کیا گناہ کا یا ثواب کا کوئی بھی, فتکن فی صخرت کسی چٹان کی اوٹ میں, او فی السماوات یا آسمانوں میں, او فی الارض یا زمین میں کہیں چھپ کر, یأتی بہ اللہ, اللہ تعالیٰ قیامت والے دن وہ تیرے سامنے لے آئے گا. یعنی کسی چٹان کی اوٹ میں, زمین کی کسی گہرائی میں چھپ کے, یا آسمانوں میں بھی کوئی گناہ کیا. یہ آسمانوں میں گناہ اس زمانے میں تو نہیں ہوتے تھے, آج کل ہو رہے ہیں نا. یہ جو آئی فون چوری کر کے ہمارے پائلٹ حضرات جو ہے پی آئی اے کے لے کے آ رہے ہیں, آسمانوں میں گناہ کر رہے ہیں نا یہ. تو یہ بھی گناہ اگر کسی نے کیا, یا اس قسم کے جس طرح کئی ڈاکٹرز ہیں نرسوں کے ساتھ, یعنی ان کی ایک آپ سمجھ لیں غلط تعلقات ہوتے ہیں ہاسپٹلس کے اندر, اسی طریقے سے ایئر ہوسٹس کے غلط تعلقات پائلٹس کے ساتھ ہوتے ہیں آسمانوں کے اندر, وہاں پہ بھی اگر کسی نے کوئی گناہ کیا نا تو اللہ تعالیٰ قیامت دن لے آئے گا. ان اللہ لطیف خبیر, بے شک اللہ تعالیٰ بڑا باریک بین ہے اور خبردار ہے. آپ اندازہ کریں, یہ کہتے ہیں نا اللہ نے چھوٹی چھوٹی گلا نہیں پڑتا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں تو ہے ہی باریک بین ہوں, چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی پکڑ لوں گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, بس جو کوئی خیر کا ذرہ کے برابر بھی عمل کرے گا وہ قیامت دن اس کا انجام دیکھ لے گا بھلائی کی صورت میں. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, جس نے شر بھی ذرے کے برابر کیا وہ بھی دیکھ لے گا. یہ تو ہمارے معاشرے کے اندر مشہور ہے, اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی گلا نہیں تکتا. یہ بس ٹھیک ہے, آپ اس خیالی جنت میں پھرتے رہے, چونکہ قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا تھا, عقل نہ ہوئے تھے موجہ ہی موجہ, عقل نہ ہو تو موجہ ہی موجہ, اور عقل ہوگی تو سوچے ہی سوچے. جس کو عقل ہوگی وہ تو کہے گا یار کہ چھوٹے سے معاملے میں میں نے احتیاط کے ساتھ چلنا ہے. یا بنی اقم الصلاۃ, اے میرے بچے نماز کو قائم رکھ, وامر بالمعروف اور نیکی کا حکم دے, ونہا عن المنکر اور برائی سے بھی روک, واصبر علی ما اصابک, ظاہر ہے اس کا لازمی نتیجہ ہے کہ پھر صبر کر جو مصیبت تجھے پہنچے. ظاہر ہے جب آپ لوگوں کو برائی سے روکیں گے تو الٹیمیٹلی لوگوں کی طرف سے آپ کو تکلیف آئے گی, اور بسا اوقات اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی آزمائش کے طور پہ. ان ذالک من عزم الامور, بے شک یہ بہت بڑی ہمت کے کام ہے. ولا تسعر خدک للناس, اور تکبر کرتے ہوئے لوگوں سے اپنے رخسار مت پھیر. ولا تمشی فی الارض مرحا, اور زمین میں اکڑ کر مت چل. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور, بے شک اللہ تعالیٰ گھمنڈ کرنے والے کو, شیخی بگاڑنے والے کو پسند نہیں فرماتا.
اس میں بھی میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ مسئلہ 176 میں حکیم لقمان کی 10 نصیحتوں میں گفتگو کی تھی، آج میں اس کو سکپ کرتا ہوں. وقصد فی مشی کا، اور اپنی جو چال ہے اس میں میانہ روی اختیار کر، بہت آہستہ بھی نہیں بہت تیز بھی نہیں. وغضض من صوتک، اور اپنی آواز کو دھیما رکھ. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، بے شک سب سے بری آوازوں میں سے آواز جو ہے وہ گدے کی آواز ہے، یعنی گدا جو ہے وہ فضول اونچا بول رہا ہوتا ہے. اور اکثر یہی ہوتا ہے ہمارے یعنی خطبہ حضرات کو بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ یعنی مسجد کے اندر 5 یا 6 نمازی بیٹھے ہوتے ہیں، اسپیکر لگا کے بہت اونچی آواز کے اندر وہ جو ہے وہ پورے محلے کو جو ہے وہ انہوں نے ادم مچایا ہوتا ہے. اور حالانکہ ضرورت نہیں اس طریقے سے زبردستی کسی کو دین سکھانے کی، اور میں تو اس پابندی کے حق میں ہوں کہ اذان اور اسی طریقے سے کوئی عربی دعائیں وغیرہ یہ اسپیکر میں ہوں، ادر وائز ان ڈور ہی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے مسجدوں کی. اور لوگوں کو زبردستی اس طرح شبینوں کے اوپر اٹھانا اور اندر 5 نمازی، وہ 5 میں سے بھی بیچارے 4 جو ہیں وہ اعتکاف والے ہوتے ہیں جو بھول کے بیٹھ گئے ہوتے ہیں، اور کیونکہ ان کو تو اتنی ڈانٹ پڑتی ہے اگر اعتکاف والے شبینے میں شامل نہ ہو، کیونکہ شبینہ عموماً آخری عشرے میں ہوتا ہے. لیکن اسپیکر کے ذریعے پورے محلے کا جینا دوبر کیا ہوتا ہے، بلکہ محلے میں کئی مریض بھی لوگ ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں اس حوالے سے. تو اس قسم کی فضول آوازوں کو بلند نہیں کرنا چاہیے، اور اسی طرح عام گفتگو کے اندر بھی اس معاملے میں یعنی بہت گلا پھاڑنا نہیں چاہیے. ایک ہے کسی کی نیچرل آواز اونچا ہونا، وہ ایک لادہ چیز ہے، وہ تو صحیح بخاری میں موجود ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی کی آواز سے اپنی آواز کو بلند مت کرو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو ایک صحابی کی نیچرلی آواز بڑی اونچی تھی، تو وہ مسجد میں آنا ہی چھوڑ گئے کہ میری اگر آواز بلند ہوگی تو میرے اعمال کارت ہو جائیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فرستادہ ان کی طرف بھیجا کہ اس کو بلاؤ کہ تیری جو آواز نیچرل اونچی ہے تیرے بارے میں یہ نہیں ہے، تو جان بوجھ کے آواز کو اونچا کرتا ہے. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض لوگوں کی آواز دھیمی بنائی ہے، بعض لوگوں کی اونچی بنائی ہے، تو وہ ایک بندہ ایک خاص حد تک اپنی اس شاکلہ کے اندر ہی پرفارم کر سکتا ہے، اسے باہر نہیں نکل سکتا. الم ترو ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے تمہارے لیے تابع فرمان کر دیا ہے، یعنی تمہاری خدمت میں لگی ہوئی ہیں یہ ساری مخلوقات. سورج دیکھ لیں ہماری خدمت کر رہا ہے، سورج کی تپش سے ہی سمندروں کا پانی ویپریٹ ہوتا ہے، وہ بارش اور گلیش جو ہے وہ برف کی شکل میں گلیشیئرز کی فارم میں جا کے سٹور ہوتا ہے، پھر سورج کی تپش سے ہی وہ پگھلتا ہے اور اوپر بھی دریا چلتے ہیں، زمین کے نیچے بھی سوتوں میں پانی بہتا ہے. الٹیمیٹلی یہ پورے کا پورا نظام، دنیا میں موسموں کا بدلنا، کھیتوں کا اگنا، ہماری خوراک تیار ہونا، جانوروں کی خوراک تیار ہونا، سب کا سب یہ سورج کے ساتھ سب کے سب معاملات چل رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے معاملات کو مینج کیا ہوا ہے، اور یہ سب کی سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہماری خدمت میں لگائی ہوئی ہیں. وَأَسْبَعَ عَلَيْكُمْ نِعْمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً، اور اس نے تمام کر دی ہیں ہر طرح کی نعمتیں تم پر، ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پہ بھی. یعنی کچھ تو چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں اور کچھ چھپی ہوئی ہیں، ہمیں پتہ بھی نہیں. یعنی مجھے نہیں پتا کہ میرے گردے کس طرح پرفارم کر رہے ہیں، میرے پھیپھڑے کس طرح پرفارم کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے میرا دل کیسے پرفارم کر رہا ہے، اور پھر جو سامنے بھی چیزیں نظر آ رہی ہیں، کتنی فائن ٹیوننگز ہیں اس کائنات کے اندر، ملینز آف فائن ٹیوننگز ہیں جو بیک وقت صحیح ہوتی ہیں تو روئے عرض پہ زندگی ہے. ان میں سے ایک چیز بھی ڈسٹرب ہو جائے، جو ہم یہ آکسیجن لے رہے ہیں، 1.5 سے 2 منٹ کے لیے آکسیجن بند کر دی جائے تو روئے عرض پہ ساری مخلوقات ہلاک ہو جائیں گی. یہ روئے عرض کی مخلوقات کو سمندر میں پھینک دیں مر جائیں گی، سمندر کی مخلوقات کو باہر نکال دیں وہ مر جائیں گی. تو یہ جو ہم آکسیجن انہیل کر رہے ہیں، ہوا انہیل کر رہے ہیں، اس میں آکسیجن، نائٹروجن اور باقی گیسوں کی مقدار ایک خاص مقدار میں ہے، اسی کو فائن ٹیوننگ کہتے ہیں. پھر سورج کا زمین سے جو فاصلہ ہے کم ہو جائے اگر، تو لوگ ٹھنڈ کی وجہ سے مر جائیں، کم ہونے سے بھی ٹھنڈ کی وجہ سے مر سکتے ہیں اینگل کی ڈسٹربنس کی وجہ سے، اور کم ہونے ایسے اینگل پہ کم ہو کہ جس کی وجہ سے تپش بڑھ جائے تو اس کی وجہ سے بھی مر سکتے ہیں. سردیوں میں سورج ہم سے قریب ہوتا ہے اور گرمیوں میں دور ہوتا ہے، دور ہونے کی وجہ سے اس کی جو شعائیں ہیں وہ عمودن پڑتی ہیں، قریب ہونے کی وجہ سے وہ چونکہ پھیل کے پڑتی ہیں اس وجہ سے ٹھنڈ ہوتی ہے. تو یہ ساری فائن ٹیوننگز ہیں. مسئلہ نمبر میرا 60 ریکارڈڈ موجود ہے، ہو از اللہ، اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بغیر علم کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایسی صفات منسوب کر دیتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ہے ہی نہیں ہے، اور بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں. ولا ہدا ولا کتاب منیر، نہ کوئی ہدایت کی بات ان کے پاس ہوتی ہے، نہ کوئی کتاب ہوتی ہے روشن جس میں سے دلیل پیش کریں. معذرت کے ساتھ اکثر لوگوں کی یہی حالت ہے،
وہ جی اللہ نے ساڑی نماز نہیں چاہیے، بھئی یہ بات کہاں پہ لکھی ہوئی ہے؟ اتنا بڑا کلیم آپ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کر رہے ہیں، یہ آپ کو کس نے سرٹیفکیٹ دیا کہ آپ اس طرح کی باتیں اللہ تعالیٰ کی طرف بغیر علم کے منسوب کریں؟ تو یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بغیر علم کے، بغیر کسی کتاب کے، روشن ہدایت کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہ کلیم کرتے ہیں کہ او جی بس اللہ. اور یہی حال ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر بھی جھوٹی احادیث لوگ منسوب کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ان کی خاص نشانی اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ پیروی کرو اس کی جو اللہ نے نازل کیا ہے یعنی کتاب اللہ، قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُوا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، وہ کہتے ہیں بلکہ نہیں ہم تو پیروی کریں گے اس کی جس میں ہم نے اپنے ماں باپ کو پایا ہے، اپنے آبا و اجداد کو، یعنی سن سنا کے سنی، ٹنی پڑھ پڑھا کے سنی نہیں، جو اسی تے کدے نہیں، اسی تے سنے ہی نہیں، یعنی بڑے بڑے لاما ہو تسی نہیں سنیا، یعنی جہالت کے بھی امام ہوتے ہیں اور کلیم ایسے کر رہے ہوتے ہیں جیسے ہم نے اگر کوئی بات نہیں سنی تو اس کا مطلب دین میں نہیں ہوگی، حالانکہ ان سے آپ وضو کا، نماز کا طریقہ اگر پوچھ لیں تو وہ بھی نہیں ان کو پتا ہوگا، نماز کے اندر کیا پڑھتے ہیں وہ بھی نہیں پتا ہوگا، لیکن اسی تو نہیں کدے سنا، یعنی بڑے بڑے جس نے لاما ہوا. تو اللہ نے ماتے ان کو بلایا جائے تو کہتے ہیں ہم اس کی پیروی کریں گے جو ہمارے بزرگ شروع سے کرتے آ رہے ہیں. اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر، اگرچہ شیطان انہیں دردناک بھڑکتے ہوئے عذاب کی طرف بلا رہا ہو تب بھی اپنے ابا اجداد کی پیروی کریں گے. اس سے زیادہ اور کس طریقے سے سمجھایا جا سکتا ہے؟ یہ ابا اجداد کی اور علماء سو کی پیروی اتنا بڑا فتنہ ہے کہ نبی وقت کا موجود ہوتا تھا نا تب بھی لوگ نبی کی پیروی چھوڑ کے ان کی پیروی کرنا شروع کر دیتے تھے. تو آج تو نبی موجود بھی نہیں ہے تو آج تو یہ فتنہ کتنا بڑا ہے. اسی لیے دیکھیں میں سب سے زیادہ اسی کو اٹیک کرتا ہوں، سب سے بڑا فتنہ ہی ہے یہ. اتنا بڑا علماء سو کا فتنہ ہے کہ جب نبی موجود تھے تو علماء یہود کے فتنے کی وجہ سے 10 یہودی بھی ایسے نہیں تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے ہوتے. اس سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کو بھی انہوں نے دجال کہہ کے ٹھکرا دیا، حالانکہ وہ خود یہودی تھے، حضرت عیسیٰ بنی اسرائیل میں پیدا ہوئے تھے، یہودیوں نے ٹھکرا دیا ان کو علماء کی وجہ سے. اور جو سفید داڑیوں والے بڑے بڑے بزرگ جبے کو کبوں والے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا یار یہ نوجوان لڑکا اس کی تو عمر ہی 25 سال ہے، کل کا چھوکرا آ کے ہمیں بتا رہا ہے کہ ہم غلط ہیں. تو یہ بیماری تو ہمیشہ موجود رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ان کے ابا اجداد، ان کے بزرگ اگر اس طرح بھی بلا رہے ہو تب بھی. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ، جو کوئی سر تسلیم خم کر دے اللہ تعالیٰ کے حضور، وَهُوَ مُحْسِنٌ، اور وہ نیکوکار بھی ہو، فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، تو اس نے ایک مضبوط حلقہ پکڑ لیا، یعنی وہ اب گر نہیں سکتا. یہ حلقے ہوتے تھے یعنی جب یہ جہاز لنگر انداز کیا کرتے تھے تو وہ ایک رسی کے ساتھ کسی ایک مضبوط حلقے کے ساتھ اس کو باندھ دیا جاتا تھا تاکہ وہ سمندر یا دریا کی موجوں کی وجہ سے وہ چلا نہ جائے کہیں پہ. تو اس طرح کا ایک مضبوط حلقہ اس نے پکڑ لیا ہے، کس نے؟ جو اللہ تعالیٰ کے سامنے سر تسلیم خم کر دے اور نیکوکاری کی روش اختیار کرے. وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، اور اللہ ہی کی طرف کاموں کا انجام ہے. وَمَنْ كَفَرَ، تو جو کوئی کفر کرے، فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا کفر کرنا اور حق بات سے انعاد کرنا، حق بات کو قبول نہ کرنا آپ کو غم میں مبتلا نہ کرے. الینا مرجعہم، اس نے مر کے ہماری طرف ہی آنا ہے. فننبئہم بما عملوا، تو ہم بتا دیں گے جو کچھ وہ دنیا میں کیا کرتے تھے. ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تعالیٰ تو سینوں میں چھپے ہوئے رازوں کو بھی جانتا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی کہا جا رہا ہے آپ کا کام صرف دعوت دینا، اگر کوئی بات نہیں مانتا چھوڑ دے اس کو. اور یہی میں اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں، آپ بھی صرف بتایا کریں، زبردستی کسی کو منوانے کی کوشش نہ کریں. یہ تو نبیوں کی ذمہ داری نہیں ہے، تو ہماری تو بالکل ہی نہیں ہے، کیونکہ ہم تو ان کے بہاف پہ ان کا کام کر رہے ہیں نا. جن کی پرائمری رسپانسبلٹی تھی ان کی نہیں ہے، تو ہماری تو بات کی ہے. نمتعهم قلیلا، ہم لطف اندوز ہونے دیں گے ان کو تھوڑا سا اس دنیا کی زندگی میں، عیاشی لوٹ لیں. ثم نضطرهم الى عذاب غلیظ، اس کے بعد ہم ان کو ہانک کر لے جائیں گے گاڑے عذاب کی طرف، ولیعوذ باللہ تعالی. ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض، اور اگر ایک مشرکین عرب سے تم پوچھو، ان سے سوال کرو کہ کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، لیقولن اللہ، وہ کہیں گے بل ضرور اللہ ہی نے. اللہ کو تو مانتے تھے. یہ بھی کتنا بڑا دھوکہ یہاں پہ خصوصاً بریلوی علماء نے دیا ہوا ہے کہ جو مشرکین عرب اللہ نو نہیں سن مانتے، اللہ کو تو مانتے تھے، خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے، وہ سارے معاملات کرتے تھے، ٹھیک ہے اس میں بدعت ایڈ ہوگی بھی تھی، اللہ کو تو مانتے تھے.
اور اللہ کے ورڈ سے بھی آشنا تھے. خود نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم کا نام بھی عبداللہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, تو اللہ کے نام سے تو واقف تھے, اللہ کو مانتے تھے لیکن اللہ کے ساتھ اور ہستیوں کو شریک کرتے تھے. تو ان سے پوچھو آسمان و زمین کس نے پیدا کیے, کہیں گے اللہ. ویسے آج بھی جو کچھ بزرگوں کے بارے میں کلیم کرتے ہیں اتنی جرت ان کی بھی نہیں کہ زمین و آسمان کو کہتے ہیں انہوں نے پیدا کیا, اور غلط کلیم کریں گے کہ یہ بچہ پیر صاحب نے دیتا ہے, ان کو بچہ جڑا پیر صاحب نے دیتا ہے نا, اس بچے کا پیر صاحب ختنہ کر دیں, جو بچہ دے سکتا ہے وہ ختنہ کر کے بتا دیں بغیر بلیڈ کے. بلکہ پیر صاحب جب خود بیمار ہوتے ہیں ان کو بھی اٹھا کے ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں. بڑی حیران کن بات ہے, آپ کو تو کہہ رہے ہوتے ہیں مسلوں کے لیے آپ مزارات کے اوپر جائیں, جب یہ خود بزرگ سارے بیمار ہوتے ہیں تو ان کو ہاسپٹل کیوں لے کے جاتے ہیں, ان کو بھی مزاروں کے اوپر پھراتے رہے, اور جب ان کا پیشاب بند ہو تو سارے مزاروں پہ پھیرے تاکہ ان کو یقین ہو جائے کہ کوئی نہیں پیشاب کھول سکتا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کے بارے میں کلیم کریں گے, قل الحمدللہ, ہے نبی فرما دیجئے اللہ کا شکر ہے, بل اکثرہم لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اللہ کا شکر ہے کہ تمہیں یہ بنیادی بات پتہ ہے, اب تم خام خواہ اگر شرک کر رہے ہو ہٹ درمی کی وجہ سے تو وہ تمہارا اپنا قصور ہے, اپنے اوپر حجت خود ہی تمام کر رہے ہو. للہ ما فی السماوات والارض, اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے, اللہ ہی مالک ہے. ان اللہ هو الغنی الحمید, اللہ تعالیٰ غنی بھی ہے بے پرواہ بھی ہے, اور وہ اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے, یعنی بے پرواہ ہے, کوئی اس کی عبادت کرے نہ کرے اسے کوئی پرواہ نہیں ہے, اور اس کی کوئی صفت نہ بھی کرے وہ اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے. یہ کائنات میں جتنا کچھ اس نے فزیکل فینومینا بنا دیے ہیں, قانون قدرت, اور یہ اتنی مخلوقات, یہ خود اس بات پر گواہ ہیں. جب ہم کسی پھول کو دیکھ کر اس کی خوبصورتی کی تعریف کرتے ہیں سبحان اللہ کہتے ہیں نا, اللہ پاک ہے, یعنی تیرے اندر جو اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی رکھی ہے تعریف اللہ کی ہے, تیرا تو اپنا کوئی کمال نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ تو اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے. وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ, اگر زمین میں جتنے درخت ہیں یہ کلمے بن جائیں, یہ بڑی مشہور آیت ہے, وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ, اور سات سمندر جو ہے, سمندر زمین کے سارے درخت جو ہیں وہ کلمے بن جائیں, اور زمین کے سارے سمندر سیاہی بن جائیں, اور سات سمندر اور بھی ایڈ کر لیے جائیں انک کے طور پر سیاہی کے طور پر, تو تیرے رب کے کلمات تب بھی نہ ختم ہو. یعنی وہی ہم پڑھتے ہیں نا, سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ, ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ تعالی غالب ہے حکمت والا ہے. ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ, تمہیں پیدا کرنا اور دوبارہ اٹھا لینا سب کے سب مخلوقات کو اللہ کے نزدیک ایسا ہی ہے جیسا کہ ایک شخص کو مار کے زندہ کرنا, جتنا یہ کام ہے اتنا ہی ساری مخلوقات مار کے دوبارہ زندہ کرنا, اللہ کے لیے کوئی ٹینشن والا کام نہیں, کوئی ہیڈ ایک والا کام نہیں ہے. ان اللہ سمیع بصیر, بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. الم ترى ان اللہ یولج اللیل فی النہار, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ رات کو لے جاتا ہے دن میں, وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ, اور دن کو رات کے اندر داخل ہوتا ہے, یعنی گریجولی رات دن میں اور دن رات میں داخل ہوتے ہیں. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, اور اسی نے سورج اور چاند کو بھی کام میں لگا دیا ہے. كُلٌّ يَجْرِي إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, یہ سب کے سب ایک مقررہ مدت تک چل رہے ہیں, یعنی قیامت جب آئے گی تو تب یہ بھی چیزیں ختم کر دی جائیں گی. وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, اور بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے یقیناً تمہارے اعمال سے خبردار ہے, وہ دیکھ رہا ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ, یہ قدرت کے کرشمے جن کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا, اللہ تعالیٰ ماتا ہے یہ اس لیے کہ تم جان لو کہ اللہ ہی الحق ہے, اس کائنات کی اصل حقیقت تو اللہ ہی ہے. وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلُ, اور یہ کہ اللہ کے سوا جو اور ہستیاں لوگوں نے گھڑ لی ہیں وہ باطل ہیں, اس میں ان ہستیوں کا قصور نہیں, اگر وہ وقت کے پیغمبر ہیں ان کے بارے میں بھی ڈیوینٹی کلیم ہوئی, ان کا قصور نہیں ہے, جن لوگوں نے ڈیوینٹی کلیم کی وہ ہیں. وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ, اور اللہ تعالیٰ بہت بلند شان والا ہے, بہت بڑا ہے, بزرگ ہے, اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, تیرا رب پاک ہے ہر اس چیز کی برائی سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ, اور سلامتی ہو پیغمبروں پر, یعنی پیغمبر ہی کافی ہے کہ وہ اتنے اوبیڈینٹ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اور کسی کی ضرورت ہی نہیں, پیغمبروں کی بھی ضرورت نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک رول ماڈل کے طور پہ رکھ دیا کہ یہ بندے, یہ اس قسم کے بندے ہونے چاہیے. والحمدللہ رب العالمین, اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے. الم ترى ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کشتی اللہ تعالیٰ کے حکم سے
پانی میں سمندر میں چلتی ہے، لِیُرِیَکُم مِّنْ آیَاتِهِ، تاکہ وہ دکھائے تمہیں اپنی قدرت کی نشانی ہے. ظاہر ہے یہ بوائنسی کا جو قانون اللہ نے رکھا ہے، قوت اچھال، اگر یہ نہ ہو تو کبھی بھی چیزیں پانی کے اوپر تیر نہیں سکتی، نہ ہوا میں تیر سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ تمہیں نشانیاں پانیوں میں بھی دکھاتا ہے، مخلوقات کی شکل میں بھی، اور یہ کشتی کا چلنا خود بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، لیکن یہ تمام نشانیاں ہر صبر کرنے والے اور شکر گزار کے لیے. تو جو صبر کرے گا اللہ تعالیٰ کی شریعت کی پابندی پر اور شکر گزاری کی روش اختیار کرے گا، وہی اسی ان نعمتوں سے لطف اندوز ہو سکتا ہے. ہر چیز کے پیچھے اسے خدا نظر آئے گا. گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینامینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے ہر قانون قدرت کے پیچھے، جتنے بھی قدرت کے اندر مظاہر ہیں ان کے پیچھے خدا ہے. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور واذا خشیہم موج کظلل دعوا اللہ مخلصین، اور جب ڈھانپ لیتی ہیں ان کو پہاڑوں جیسی موجیں، یعنی سمندر کے اندر جب کشتیوں میں سفر کرتے ہیں اور سمندری طوفان آ جاتا ہے، اس وقت پھر خالص اللہ کو پکارتے ہیں، لہ الدین، اپنے دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. اسی کانٹیکسٹ میں اکرمہ ابن ابی جہل کا واقعہ مسئلہ نمبر 116 سی میں نے بیان کیا تھا، 116 بی کے اندر، کہ وہ بھی جب نفیر عام ہوئی، کہ یا تو سنن نسائی کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ آتا ہے کہ یا تو ایمان قبول کر لو یا جزیرہ نما عرب چھوڑ کر چلے جاؤ، تو وہ بھی چھوڑ کر چلے گئے. پھر جس کشتی میں سوار ہوئے وہ بھنور میں پھنس گئی، تو وہاں پر جو بت پرست تھے انہوں نے بھی اللہ کو پکارا. تو اکرمہ نے کہا کہ یہاں پہ تم اپنے بتوں کو کیوں نہیں پکارتے؟ انہوں نے کہا جی وہ بت نہیں کام آتے، یہ انہوں تو اتنے کا کام ہے، حقیقت گل ہے، خطرے نہیں کر سکتے، دل کا بائی پاس کرا لو، باقی سارے کر لو کام، وہ تو نظر آ جانا ہے نا، وہ بھی نظر آ جانا ہے بھائی جی، موت سامنے نظر آ رہی ہو، کہتے ہیں نہیں بھائی لات منات نہیں. تو اکرمہ بن ابی جہل نے کہا کہ اگر آج اللہ تو مجھے نجات دے دے تو میں تیرے نبی کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اسلام قبول کروں گا، وہ بہت شفقت فرمانے والے اور درگزر فرمانے والے. اور وہی ہوا کہ بچ گئے، تو انہوں نے اسلام بھی قبول کیا. باپ امت کا فرعون ہے ابو جہل، اور بیٹا اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام جنگ یرموک میں شہادت بھی پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو سیدنا عمر کے دور میں عطا فرمائی، اکرمہ ابن ابی جہل. تو وہ بھی انہی باتوں کے اوپر مسلمان ہوئے تھے. فلما نجاہم الی البر، جب ہم ان کو نجات دیتے ہیں خشکی کی طرف، فمنہم مقتصد، تو ان میں سے بہت کم ہی لوگ ہیں جو ہاتھ کے اوپر قائم رہتے ہیں، باقی تو لوگ کہتے ہیں جناب گیارہویں والے نے ڈبی اتار دیتی ہے. وما یجحد بآیاتنا الا کل ختار کفور، اور ہماری آیات کا تو انکار اور اس معاملے میں جھگڑا نہیں کرتے مگر وہ لوگ جو ختار اور ناشکرے ہیں کہ ہم نے ان کو نعمت دیا اور وہ غیر اللہ کے ساتھ منسوب کرتے ہیں. یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو ڈر جاؤ اپنے رب سے. وخشو، اور اس کے ساتھ خشیت والا معاملہ رکھو، ہر وقت لرزتے رہو اس کے عذاب کے خوف کی وجہ سے. یوم لا یجزی والد عن ولدہ، اور ڈرو اس دن سے کہ جس دن باپ اپنے بیٹے کی طرف سے کوئی فدیہ نہیں دے سکے گا، کوئی کام نہیں آ سکے گا. ولا مولود ہوا جاز وَجَازٍ عَمْ وَلَدِهِ شَيْئًا، اور نہ ہی بیٹا اپنے باپ سے کے بدلے میں کوئی چیز دے سکے گا کہ میرے ابا جی نے رشوت لے کے چھوڑ دیو، نہیں. اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌّ، بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، تو دیکھنا تمہیں دنیا کی زندگی کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. دنیا کی زندگی میں ظاہر ہے کڑک گئی انہیں جناب، ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ بڑے بڑے دیندار اور متقی پرہیزگار لوگ بھی اس فتنے کا شکار ہو جاتے ہیں. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور نہ فریب میں مبتلا کر دے تمہیں وہ بڑا مکار دغا باز، یعنی کون؟ شیطان. ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کا علم. یہ وہ پانچ علوم کا ذکر آ رہا ہے، اس کے کانٹیکسٹ میں مسئلہ نمبر 6A اور 6B میرا ریکارڈڈ ہے. علم الغیب سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ 6A ہے، اور 6B ہے کشف الہام اور خوابوں سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ. ان میں میں نے ان آیات کو ایڈریس کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کا علم. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی اتارتا ہے بارش. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور وہی جانتا ہے جو کچھ ماں کے پیٹ میں ہے. یہ نہیں ہے کہ لڑکا یا لڑکی، یہ تو ڈیٹیل آئی نہیں ہے، یعنی بدبخت ہے، شکی ہے یا خوشبخت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے علم ہے. اور بارش بھی وہ نازل فرماتا ہے. بارش کی بھی پریڈکشن کوئی اس طرح نہیں کر سکتا کہ کوئی کہے جی آج جس طرح 14 اکتوبر 2017 ہے تو کوئی یہ بتا دے کہ جی 5 نومبر 2035 کو بارش ہوگی یا نہیں، کوئی بتا سکتا ہے؟
یہ جو بارش کی پریڈکشن ہوتی ہے وہ ہواؤں کے چلنے سے، وہ تو قرآن میں بھی آتا ہے کہ ہوائیں آگے آگے خوشخبری چلاتی ہوئی چل رہی ہوتی ہے، وہ تو اسی طریقے سے ہے کہ جہلم سے پنڈی کا سفر 2 گھنٹے کا ہے اور ایک بندہ دن کے 2 بجے یہاں سے چلتا ہے آئی ایس میں، اور میں کہتا ہوں جی 4 بجے تک اسی فیض آباد پہنچ جاؤ گے، تو 4 بجے پہنچ جاتے تو اسی کو کہ جناب علم غیب ہے؟ نہیں، وہ تو آپ نے پریڈکٹ کی ہے نا، یہ کوئی پروفیسی نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے بارش بھی وہ پریڈکٹ کی جاتی ہے کہ جی وہاں سے ہوائیں مونسون کی چل پڑی ہیں اور فلاں وقت پاکستان میں داخل ہوں گی، پھر یہ ہوگا یہ ہوگا۔ تو اس حوالے سے لوگ علم الغیب کی ڈیفینیشن یہ نہیں، علم الغیب یہ ہے کہ حواس خمسہ کو یوز کیے، انسٹرومنٹس کو یوز کیے بغیر کوئی شخص جو ہے وہ مستقبل کی خبر دے دے، یہ علم الغیب ہے۔ ایون پانی زمین کے نیچے جو ہے اس کا بھی انسٹرومنٹس کے ذریعے پتہ لگایا جاتا ہے، یعنی وہ انسٹرومنٹ رکھے جاتے ہیں، وہ الٹراسونک ویوز کے ذریعے ریباؤنڈ ہوتی ہیں ویوز، اور وہ انسٹرومنٹ بتا دیتا ہے کہ اتنی گہرائی پہ یہاں پہ پانی موجود ہے، ایون تیل کے کنویں تک بھی پتہ چل جاتا ہے۔ اب اس طرح کے انسٹرومنٹس بھی آ گئے ہیں، تو یہ علم الغیب نہیں ہے۔ علم الغیب یہ ہے کہ بغیر انسٹرومنٹس کے اور بغیر حواس خمسہ کے علم حاصل۔ ویسے تو لائیو میچ افریقہ میں ہو رہا ہوتا ہے اور یہاں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ بھی علم الغیب میں نہیں، علم الغیب میں نہیں ہے، وہ انسٹرومنٹس کے ذریعے وہ ریئل ٹائم ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے۔ جیسے اگر آپ شیشے لگا دیں، ایک شیشے کا عکس دوسرے میں پڑے، دوسرے کا تیسرے میں، اور ایک بندہ باہر کو شیشہ اس کی سیدھ میں رکھا ہوا ہو، تو باہر سے بھی بندہ اندر بیٹھے ہوئے بندے کو دیکھ سکتا ہے اگر 45 کے اینگل میں، جیسے یہ جو آپ کی سب میرینز ہیں، آپ دوزے وغیرہ، ان کے ذریعے لوگ نیچے سے اوپر دیکھ لیتے ہیں کشتیوں کی موومنٹ، وہ ریئل ٹائم ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے، وہ علم الغیب نہیں ہوتا، بلکہ انسٹرومنٹس کو اور فزیکل فینومینا آف نیچر کو یوز کیا گیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا اس کو اس حوالے سے قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ وما تدری نفس مادا تکسب غدا، اور کوئی جان نہیں جانتی کہ وہ کل کیا کمائے گی، یعنی کل کا کسی کو نہیں پتا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور کوئی جان نہیں جانتی کہ اس کو کس زمین میں موت آئے گی۔ ہاں اللہ تعالیٰ کے بتانے سے جیسے نبیوں کو پتہ چل جاتا ہے، صحیح مسلم میں حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ بدر سے ایک دن پہلے ہی چھڑی سے نشان لگا دیے تھے، یہاں پہ کل ابو جہل کی لاش ہوگی، یہاں پہ عتبہ کی لاش پڑی ہوگی، اور سیدنا عمر کہتے ہیں کہ اگلے دن میں نے جب لاشیں دیکھی ایگزیکٹ انہی جگہوں پر پڑی ہوئی تھی۔ یہ اللہ تعالیٰ کے بتانے سے، اور چونکہ اب نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے تو آپ کوئی یہ کلیم نہیں کر سکتا کہ میں بتا سکتا ہوں، ورنہ تو میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ کل کی خبر تو چھوڑ دیں، میں اپنا انجینئرنگ کا فارمولا آپ کو لکھ کے دیتا ہوں، آپ کے بزرگ جو ہے نا وہ پڑھ کے بتاتے ہیں، دیکھ کے پڑھ کے بتاتے ہیں، نہیں بتا سکتے۔ آپ اینڈرائڈ ایپ ان کے سامنے کو رکھ دے چلا کے بتا دے، نہیں چلا سکتے، اور ان کا دعویٰ ہے کہ جی اللہ غیبی علم سکھا دیتا ہے، پھر سکھائے اللہ انہوں نے، کسی بندے کو نہیں سیکھنا، لگ پتا جائے گا تو تھوڑے سارے غیب دے پردے چاک ہو جائیں گے، جھوٹ کوڑ چل رہا ہے، چلتا رہے گا۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، کوئی جان نہیں جانتی اسے کہاں کس سرزمین میں موت آئے گی، ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ تعالی علم رکھنے والا ہے اور وہی خبردار کرنے والا ہے، خبر رکھنے والا ہے، اللہ کے علم میں ہے، وہ چاہے تو جس کو سکھا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیرا۔